सात भाई चंपा। प्यारे बच्चों, एक दफ़ा का जिक्र है कि बंगाल में एक राजधानी थी जिस पर एक बहुत ही नेक और रहमदिल राजा अपनी रानियों के साथ हुकूमत करता था। बड़ी रानी बहुत रहमदिल और अक्लमंद थी, जबकि छोटी रानी बहुत चालाक और जलने कूदने वाली थी। राजा को बच्चों की बहुत ख्वाहिश थी। बड़ी रानी के यहाँ एक के बाद एक करके बहुत ही प्यारे 7 बेटे पैदा हुए। फिर 7 बेटों के बाद एक बहुत ही प्यारी बेटी पैदा हुई जिसका नाम उन्होंने पारोल रखा। अब राजधानी में हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ थीं। वो 7 राजकुमार बहुत हैंडसम और बहादुर थे। उनसे सभी प्यार करते थे और नन्ही पारोल, उसका तो क्या कहना, वो तो इतनी प्यारी और भाइयों की लाडली थी कि हर एक उसकी नाज उठाता था। पारोल सबकी आंख का तारा थी। राजा रानी बहुत खुश थे और अपने बच्चों पर जान छिड़कते थे क्योंकि वो थे ही इतने प्यारे। लेकिन बच्चों, पूरी राजधानी में बस छोटी रानी ही थी जो ये सब देखकर जल भुनकर खाक हो रही थी। उसकी अपनी कोई औलाद नहीं थी। उस पर से अब राजा की सारी तवज्जो और मोहब्बत बच्चों और बड़ी रानी के लिए थी। तो बच्चों, ये सब छोटी रानी से बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने एक खौफनाक मंसूबा बनाया। उसने 7 भाइयों को अपनी तरफ पाई बाग में बुलाया और उन्हें तरह तरह की मज़ेदार मिठाइयाँ खिलाईं। पता है बच्चों फिर क्या हुआ? मिठाइयाँ खाते ही 7 राजकुमार गायब हो गए और शाही महल में बेहद खूबसूरत चंपा भरे दरख्त बन गए। राजकुमारों के गुम होने का सदमा बड़ी रानी को जैसे खा सा गया। वो दिन रात रोती और दुआएं मांगती कि वो वापस आ जाएं। राजा भी बहुत उदास था, मगर क्या करता, राजधानी तो चलानी थी ना। हाँ, अलबत्ता छोटी रानी बहुत खुश थी। राजा को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि छोटी रानी ने कितनी घिनौनी चाल चली है। बेचारे नेक राजा की समझ में नहीं आया कि आखिर हुआ क्या है। राजकुमार कहाँ चले गए। वो बड़ी रानी का बहुत ख्याल रखने लगा। उसे अक्सर लेकर सैर को निकल जाता, मगर उसकी उदासी कम नहीं हुई। प्यारे बच्चों, शुरू में तो छोटी रानी बहुत खुश हुई, मगर फिर उसे भी अफसोस होने लगा। वो 7 राजकुमार उससे भी बहुत मोहब्बत करते थे। वो थे ही इतने प्यारे बच्चे। राजा अब बड़ी रानी का पहले से ज़्यादा ख्याल रखने लगा था। महल में सन्नाटा छा गया था। पहले इसी महल में राजकुमारों के हंसने बोलने की आवाज़ें आती थीं, अब सिर्फ उदासी थी। छोटी रानी ने कई दफ़ा चाहा कि बड़ी रानी को सब बता दे, मगर उसकी हिम्मत नहीं हुई और वो बार बार पलट गई। प्यारे बच्चों, हालांकि पारोल बहुत छोटी सी थी, मगर उसका भी दिल टूट सा गया था। उसके प्यारे भाई उसे अपने साथ खिलाते थे, उसका ख्याल रखते थे, उससे बहुत प्यार करते थे और वो अक्सर और ख्वाब में खुद को बाग में चंपा के दरख्तों के नीचे अपने भाइयों के साथ खेलते देखती थी। वो बाग में चंपा के दरख्तों के नीचे बैठ जाती और आहिस्ता आहिस्ता उन्हें आवाज़ें देती। उसे यकीन था कि उसके भाई उसकी आवाज़ सुन रहे हैं। कई साल बीत गए। पारोल एक बहुत ही हसीन लड़की बन गई, जिसकी चाल में और अंदाज में एक अजीब सा बांकपन, बहुत कशिश और वक़ार था। मगर बच्चों, पता है, पारोल बहुत ज़हीन, बहादुर और धुन की पक्की थी। वो जिस काम का इरादा कर लेती थी उसे पूरा करके दम लेती थी। पारोल से अपनी माँ की उदासी देखी नहीं जाती थी। एक रात पारोल के ख्वाब में उसके 7 भाई आए और उसे बताया कि छोटी रानी के जादू की वजह से वो चंपा के फूल बन गए हैं और ये जादू सिर्फ परियों की मलिका यानी फेरी क्वीन ही तोड़ सकती है। मगर उस तक पहुंचने के लिए तुम्हें एक बहुत ही ख़तरनाक सफ़र तय करना पड़ेगा, मगर हमें यकीन है कि हमारे लिए तुम्हारा प्यार तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक ज़रूर ले जाएगा।
انہوں نے پارول کو چمپا کی ایک چھڑی دی اور کہا اسے اپنے ساتھ رکھنا، یہ چھڑی تمہارے بہت کام آئے گی۔ پھر انہوں نے پارول کو راستہ دکھایا کہ یہاں سے شمال کی طرف چلی جاؤ۔ تو بچوں، جب پارول کی آنکھ کھل گئی تو پورا کمرہ چمپا کے پھولوں کی خوشبو سے مہک رہا تھا اور اس کے سرہانے وہ چھڑی رکھی تھی۔ راجدھانی کے کام سے راجا باہر گیا ہوا تھا۔ پارول نے بڑی رانی کو صرف یہ بتایا کہ بھائی خواب میں آئے تھے اور اب میں ان کو واپس لینے جا رہی ہوں، دعا کیجیے گا۔ پارول چونکہ عقل مند تھی، اس لیے اس نے ماں کو چھوٹی رانی کی چالاکی کے بارے میں ابھی نہیں بتایا، کیونکہ راجا بھی نہیں تھا اور پارول بھی نہیں ہوگی تو بڑی رانی کی حفاظت کون کرے گا۔ ماں کی دعائیں لے کر پارول اپنے خطرناک سفر پر روانہ ہوئی۔ شروع میں تو یہ راستہ بہت خوبصورت تھا، پھولوں سے بھرا ہوا۔ پارول کو لگا کہ اس کے بھائی اس کے آس پاس ہیں۔ وہ ان پھولوں سے باتیں کرتی آگے بڑھتی رہی۔ پھر ایک بہت ہی تاریک اور خوفناک جنگل آیا، جس میں بھوت، پریت، آسیب، چڑیلیں تھیں، مگر بہادر پارول نے ہمت نہیں ہاری اور وہ اس جنگل میں گھس گئی۔ بھوت پریت اسے ڈرانے لگے، مگر پارول نے پرواہ نہیں کی اور وہ یہ جنگل بھی پار کر گئی۔ اس جنگل کے بعد پارول کے سامنے آیا ایک آگ کا دریا، بہت خطرناک، بہت گرم، کھولتا ہوا، مگر بھائیوں کی محبت میں زیادہ طاقت تھی۔ پارول نے اپنی ہمت اور لگن سے یہ دریا بھی پار کر دیا۔ آگ کے دریا کے ختم ہونے کے بعد ایک اور دریا آیا، اس میں سے مگرمچھ نکل کر پارول کو ڈرانے لگے، مگر پارول نے مگرمچھ کو چھڑی ماری تو وہ غائب ہو گیا۔ اس کی جگہ ایک بہت خوبصورت راج ہنس آ گیا۔ پارول اس کی پیٹھ پر بیٹھ گئی تو اس راج ہنس نے پارول کو فیری کوئین کے محل تک پہنچا دیا۔ بچوں، وہ محل اتنا خوبصورت تھا، اتنا کہ بس سوچ ہے تمہاری۔ پارول فیری کوئین کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی اور کہا مجھے میرے بھائیوں نے بھیجا ہے، ان کو واپس لانے میں میری مدد کریں۔ تو فیری کوئین نے کہا اس کے لیے تم کو ثابت کرنا پڑے گا کہ تم اپنے بھائیوں سے سچا پیار کرتی ہو۔ جاؤ، جا کر بھوتوں کے تالاب سے پانی بھر کر لاؤ اور خبردار جو ایک قطرہ بھی نیچے گرا اور وہاں تم بالکل خالی ہاتھ جاؤ گی، یہ چھڑی یہاں رکھ دو۔ تالاب کے گرد خوفناک بھوت گھیرا ڈالے کھڑے تھے۔ پارول نے نظریں جھکائے رکھیں تاکہ اسے ڈر نہ لگے۔ پانی بھرا تو بھوت خوفناک آوازیں نکالنے لگے اور پارول کو ڈرانے لگے تاکہ پارول ڈر جائے، مگر پارول نے سانس روک لی اور آہستہ آہستہ قدموں سے محل کی طرف چل پڑی اور ایک قطرہ گرائے بغیر پریوں کی ملکہ کے پاس پہنچ گئی۔ تو ملکہ نے کہا اب جاؤ اور ہتھیلی پر ایک شعلہ اٹھا کر لاؤ اور دیکھو یہ شعلہ بجھنے نہ پائے۔ تو بچوں، دھن کی پکی پارول گئی اور ہتھیلی پر آگ کا شعلہ رکھا اور بچاتی بچاتی محل تک لے آئی، مگر اس نے وہ شعلہ بجھنے نہ دیا۔ فیری کوئین بولی اب ایک اور امتحان ہے، سامنے باغ میں جاؤ، اس اندھیرے باغ میں تمہیں 3 راتیں گزارنی ہیں، وہ بھی ڈرے بغیر، اور پھر میرے پاس آؤ، اور ہاں وہاں بالکل آواز مت لگانا چاہے کتنا ڈر لگے۔ پارول باغ میں چلی گئی، وہاں ہر طرف سائے تھے، بھوت پریت، روحیں، چڑیلیں خوفناک آوازیں لگا رہے تھے، مگر بھائی پارول دم سادے بیٹھی رہی اور چوں تک نہ کی۔ پارول نے یہ امتحان بھی پاس کر لیا۔ تو فیری کوئین نے کہا اب جا کر سامنے والے تالاب سے پھول توڑ کر لاؤ۔ پارول آگے بڑھی تو اچانک بھوت پریت اس کا پیچھا کرنے لگے اور جگہ جگہ آئینے سامنے آنے لگے اور پارول کو ڈرانے لگے، مگر پارول سنبھل کر ڈرے بغیر تالاب تک پہنچی اور پھول توڑ کر لے آئی۔ اب تو فیری کوئین پارول کی محبت، لگن اور ہمت کی قائل ہو گئی۔ فیری کوئین نے پارول کو ایک شیشی دی اور کہا واپس جا کر یہ قطرے چمپا کے پھولوں پر ڈال دینا تو جادو ٹوٹ جائے گا۔ پارول باہر نکلی تو وہ راج ہنس دوبارہ آ گیا،
پارول اس کی پیٹھ پر بیٹھ گئی اور اس کی واپسی کا سفر شروع ہو گیا۔ ادھر پارول واپسی کا سفر طے کر رہی تھی، ادھر چھوٹی رانی بڑی رانی سے اپنے کیے کی معافی مانگ رہی تھی۔ اس نے رو رو کر بڑی رانی کو سب کچھ بتا دیا۔ بچوں، تم تو جانتے ہی ہو نا کہ بڑی رانی بہت رحم دل اور نیک تھی، اس نے چھوٹی رانی کو معاف کر دیا۔ پارول کا سفر ختم ہوا، وہ واپس محل میں پہنچی اور راجا رانی کو ساتھ لے کر باغ میں گئی اور وہ جادو کے قطرے اس نے پھولوں پر ڈال دیے تو بھئی چمپا کے پھول واپس خوبصورت راجکمار بن گئے۔ پیارے بچوں، بڑی رانی نے راجا کو چھوٹی رانی کی سازش کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ پارول اور اس کے بھائی بھی چھوٹی رانی کو معاف کر چکے تھے۔ راج محل کی بہاریں واپس آ چکی تھیں، سب ہنسی خوشی اس میں رہنے لگے۔ تو بچوں، دیکھا تم نے کہ محبت میں کتنی طاقت ہے، اور اگر انسان پکا ارادہ کر لے اور ہمت نہ ہارے تو وہ سب کچھ حاصل کر سکتا ہے، سب کچھ جو وہ چاہے۔